अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। शायद मैं आपको थोड़ी सी अपसेट लग रही होंगी क्योंकि मैं इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाना चाहती थी। मोस्टली तो जो शख्सियात भी इस दुनिया से जाती हैं, आपने देखा होगा कि मैं उनकी बायोग्राफ़ी, उनकी लाइफ के ऊपर जो है वो एक वीडियो ज़रूर बनाती हूँ। और डेफ़िनेटली हर एक की मौत पे और हर एक की शहादत पे हम सोगवार तो होते ही हैं, लेकिन मेजर अदनान असलम की शहादत जो है, उनके जो वीडियोज़ और उनकी जो एक हफ़्ते से हम लोग सिचुएशन देख रहे थे, जिस तरह से उन्होंने अपने दोस्त को बचाने के लिए कुर्बानी दी, जिस तरह से वो उसकी ढाल बने, फिर जिस तरह से वो शहीद हुए, जिस तरह से वो बेहोश हुए, जिस तरह से वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए इस दुनिया से गए, तो उन सारी चीज़ों ने इतना इमोशनल किया। ख़ास तौर पे उनका जो जनाज़ा और फिर उनके वालिद की शिरकत और वो सोगवारान में अपनी फ़ैमिली को जो छोड़ के गए, वो तकलीफ़ जो है वो भूल नहीं रही। लेकिन इस चीज़ ने हमारी पूरी कौम के अंदर फिर से एक यूनिटी पैदा की है। और मैंने फिर सोचा कि उनकी एक लाइफ के ऊपर बायोग्राफ़ी जो है वो बनानी चाहिए, क्योंकि इस वक्त सोशल मीडिया सार्फिन जो हैं वो कह रहे हैं कि उनको आला जो फ़ौजी एज़ाज़ है वो मिलना चाहिए। तो आज के वीडियो में मैं आपको मेजर अदनान जो हैं, उनके सोगवारान में कौन कौन है, उनकी वाइफ, उनके बच्चे, उनके वालिदैन, उनके बहन भाइयों की डिटेल्स, वो कब कब क्या क्या करते रहे, उनकी तालीम क्या थी, वो कहाँ के रिहायशी थे, और सबसे बड़ी ये कि एक बहुत बड़ी फ़ौजी शख्सियत उनके उस्ताद रहे, और उनका क्या कहना है, ये सब डिटेल्स आज के वीडियो का हिस्सा होंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। मेजर अदनान की बायोग्राफ़ी के बारे में अगर हम बात करें तो वो रावलपिंडी के जो रिहायशी थे उसके बारे में आपको बता चुकी हूँ, और उनका ताल्लुक़ जो है वो एक मुतवस्सित किस्म के ख़ानदान से था। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी यानी कि PMA काकूल में दाखिला लिया था, जहाँ उन्होंने अपनी सलाहियतों और नज़्म व ज़ब्त की वजह से नुमाया मकाम हासिल किया था। उनकी तरबियत के दौरान उन्होंने स्पेशल ग्रुप SSG के कमांडो कोर्स के अंदर जो है वो शमूलियत इख्तियार की थी, और पाक फ़ौज के एक इंतहाई सख्त और चैलेंजिंग प्रोग्राम के तौर पे ये जाना जाता है, और उसमें भी उन्होंने विन किया था। एक्स के ऊपर एक पोस्ट के मुताबिक उनके साबिक कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिफ गफूर ने उनकी तरबियत के दौरान उनके गैर मामूली जज्बे और अज़्म की तारीफ़ भी की है। उन्होंने बताया कि वो कितने सख्त जान थे और उनके दिल में कितनी मोहब्बत थी अपने मुल्क को लेकर, और वो जो जज्बा था उसी की वजह से आज उन्होंने वो शहादत जो है वो पाई। मेजर अदनान जो हैं वो 5वीं कमांड के बटालियन SSG के एक अहम रुकन थे। उन्होंने मुतादिद ऑपरेशंस में हिस्सा लिया था। उनकी बहादुरी और पेशा वराना महारत की वजह से वो अपने यूनिट में एक काबिल एतमाद ऑफिसर के तौर पे पहचाने जाते थे। एक्स पर एक सारिफ ने लिखा कि मेजर अदनान हमेशा अपने साथियों के लिए एक भाई और रहनुमा की तरह रहते थे, जो मुश्किल हालात में भी हिम्मत नहीं हारते थे, और यही वजह थी कि शहादत के वक्त भी उन्होंने अपने दोस्त को बचाते हुए जामे शहादत नोश किया। तो चलिए नम आंखों के साथ मैं आपके साथ पूरी बायोग्राफ़ी जो है वह शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले आपको बताऊँ कि मेजर अदनान असलम शहीद पाक फ़ौज के एक बहादुर अफसर तो थे ही। वो तो बहादुरी के बारे में तो किसी को दूसरी राय रखनी नहीं चाहिए, बल्कि मैं तो सजेस्ट करती हूँ कि उनको निशाने हैदर मिलना चाहिए। आपकी इस बारे में क्या राय है, आपने ज़रूर बताना है। बहरहाल उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर वतन और अपने साथियों की हिफाजत के लिए जो अजीम कुर्बानी दी है, ये कौम हमेशा हमेशा उनको याद रखेगी। अगर हम उनकी उम्र की बात करें तो वो 31 साल की उम्र में थे अभी, और 31 साल की उम्र में वो दारे फ़ानी से कूच कर गए। लेकिन वो शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, ये वही वाली बात जो है उस पर सादिक आती है। वो रावलपिंडी के रिहायशी थे और पाक फ़ौज की एलीट स्पेशल सर्विस ग्रुप यानी कि SSG की 5वीं कमांड बटालियन से वो वाबस्ता थे। अगर हम बात करें उनकी इब्तदाई ज़िंदगी और करियर के बारे में, तो मेजर अदनान असलम ने अपनी फ़ौजी ज़िंदगी का आगाज़ जो है वो जज्बे और वतन से मोहब्बत के साथ किया। उन्होंने पाक फ़ौज में शमूलियत से पहले साबिक जो हमारे DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिफ गफूर जो हैं, उनकी शागिर्दी इख्तियार की थी, उनकी रहनुमाई उन्होंने हासिल की थी, और उनके अज़्म और जोश को बहुत ज़्यादा सराहते थे आसिफ गफूर साहब। बल्कि मेरी NDU के अंदर मुलाकात भी हुई थी आसिफ गफूर से। आसिफ गफूर साहब जब रिटायर होने में उनके चंद दिन बाकी थे, तब मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, और बहुत ही विटी इंसान है, बड़े कमाल के वो एक उनका एक सेंस ऑफ ह्यूमर भी था, टॉकिंग स्टाइल भी था। और आसिफ गफूर के बारे में मैं आपको बताऊं कि जब मैंने उनसे बात की थी, वहाँ पे हमारे अहमद शरीफ साहब भी थे, पूरा मीडिया वहाँ पर था, और वहाँ पे ड्यूरिंग लेक्चर जो है मैंने नोट किया था
کہ آصف غفور کی پرسنالٹی کے اندر جو ہے نا وہ ایک عجیب سی کشش تھی. خاص طور پہ میں بہت کم لوگ جانتے ہیں کیونکہ جب کوئی فوجی جنرل یا کوئی فوجی شخصیت جو ہے وہ آ کر بات کرتی ہے تو بہت سیریس رہ کے بات کرتے ہیں, ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ ان کی پرسنالٹی کیسے ہے. آصف غفور صاحب کی اگر میں بات کروں تو ان کو شعر و شاعری کا بڑا شوق ہے, اور وہ آدھی سے زیادہ بات جو کرتے ہیں وہ اشعار کی صورت میں کرتے ہیں, اور یہ میرے لیے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات تھی. تو آپ سوچ لیجئے کہ آصف غفور کی رہنمائی میں رہنے والے جو میجر عدنان اسلم ہیں وہ خود کیسی پرسنالٹی کے مالک ہوں گے, اور وہ کتنے زندہ دل تھے وہ تو ان کے چہرے سے پتہ چلتا تھا. بہرحال میجر عدنان نے اپنی تربیت اور کریئر کے دوران ہمیشہ بہادری اور فرض کے ساتھ جو ہے وہ اپنی لگن کا مظاہرہ کیا. وہ ہم سب لوگ اس چیز کے آئی وٹنس ہیں. میجر عدنان کی اگر ہم فیملی کی بات کریں تو اپنے سوگواران میں ان کی فیملی میں انہیں چھوڑا ہے جناب اپنی اہلیہ کو. اس کے علاوہ ان کی ایک بیٹی اور ایک بیٹا اور بھی تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 2 بیٹے اور 1 بیٹی, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 1 بیٹی اور 1 بیٹا ان کو انہوں نے چھوڑا ہے. اس کے علاوہ ان کے جو والد ہیں ان کا نام محمد اسلم ہے, اور بھائیوں نے ان کی قربانی کے اوپر فخر کا اظہار کیا ہے. آپ نے ویڈیوز دیکھے ہوں گے جہاں پر ان کے جنازے میں ان کے والد نے اس طرح سے شرکت کی کہ ان کے لیے وہ کتنا بڑا اعزاز ہو. اغیار اور دوسری جو قوتیں ہیں وہ کیوں پاکستان سے ڈرتی ہیں؟ وہ اسی لیے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ موت سے ڈرتے ہیں, اور ہمارے لیے جو جذبہ شہادت ہے وہ تو ہمیشہ ہم اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں. میجر عدنان کی جو بہادری ہے وہ شروع ہی سے لائق تحسین تھی. 2 ستمبر 2025 کو جو واقعہ پیش آیا اس کی وجہ سے تو پورے پاکستان تو کیا پوری دنیا کے اندر جو ہے انہوں نے نہ صرف ہمارا سر فخر سے بلند کیا بلکہ فوج کے ساتھ جو عوام کی محبت یا تھوڑی بہت ایک دوری آ گئی تھی وہ بھی ختم ہوئی. 2 دسمبر کو یہ 2025 میں جو واقعہ پیش آیا اس میں دہشت گردوں نے ایک حملہ کیا, اور اس کے دوران میجر عدنان اسلم جو ہیں انہوں نے غیر معمولی بہادری کا مظاہرہ کیا. وہ اس وقت چھٹی پر تھے لیکن رضاکارانہ طور پر انہوں نے ایک خطرناک کلیئرنس آپریشن کیا. آپریشن کے دوران جب ایک زخمی ساتھی سپاہی جو ہے ان کا دوست بھی تھا, ان کا ساتھی بھی تھا, وہ خطرے میں تھا, تو میجر عدنان نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اس کی ڈھال بن گئے. اس کو گولیوں سے بچانے کے لیے انہوں نے اپنا جسم آگے کر دیا, اور انہوں نے دہشت گردوں کی فائرنگ کا مقابلہ کیا, اور وہ دہشت گردوں کو انہوں نے ہلاک بھی کیا. 2 دہشت گرد جب انہوں نے حملہ کیا تو 2 دہشت گرد اس کے نتیجے میں جو ہیں وہ ہلاک ہوئے, لیکن اس دوران وہ خود ہاتھ اور ٹانگ میں گولیاں لگنے سے شدید زخمی ہو گئے. اس کے بعد میجر عدنان کو راول پنڈی کا کمبائنڈ ملٹری اسپتال ہے جی CMH وہاں پر منتقل کیا گیا, اور پھر آپ لوگوں نے ان کے ویڈیوز بھی دیکھے ہوں گے جہاں وہ کئی دن تک زیر علاج رہے. کافی دیر تک وہ پہلے بے ہوش رہے, پھر کچھ لوگوں نے کہا وہ کوما میں چلے گئے ہیں, لیکن پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا ان کے کچھ ویڈیوز سوشل میڈیا پر آئے جہاں پر وہ دوبارہ سے ہوش میں آ گئے. ان کے دوبارہ سے ہوش میں آنے پہ پوری قوم جو جھوم اٹھی, سب کو لگا کہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ ٹھیک ہیں, وہ ہوش میں آ رہے ہیں اور اب وہ ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن 8 ستمبر 2025 کو زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ شہید ہو گئے, اور پھر اس کے بعد پوری قوم دوبارہ سے یکجا ہو گئی. بالکل ویسے ہی جیسے آپ نے دیکھا کہ 10 مئی والے دن پوری قوم یکجا ہو گئی تھی جب ہماری فوج نے منہ توڑ جواب دیا تھا بھارت کو, اور بھارت نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کے 6 جیٹس گرا دیے جائیں گے. انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کے ساتھ یہ انجام ہوگا. بھارت کا غرور جو پاکستان نے خاک میں ملایا, اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ شروع میں ان کے جنرلز مانتے بھی نہیں رہے, لیکن پھر بعد میں آ کر انہوں نے کنفیشن بھی کر لیا, انہوں نے مان بھی لیا کہ ان کے جہاز گرائے گئے. پہلے 1 کہا, پھر 2 کہا, اور پھر انہوں نے مان لیا کہ ان کے 6 یعنی 60 والی بات جو ہے وہ بالکل سچ ثابت ہوئی. پھر آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے پوری قوم یکجا ہوئی, جس طرح سے یونٹی بڑھی, اور اسی طرح میجر عدنان کے جنازے کے اوپر ہر آنکھ اشک بار تھی, ہر انسان رو رہا تھا. جو پتھر سے پتھر دل بھی شخص جو تھا نا اس کی آنکھیں بھی چھلک آئیں. ان کی نماز جنازہ 9 ستمبر 2025 کو راولپنڈی کے چکلالہ گراؤنڈ کے اندر ادا کی گئی, اور پھر آپ نے دیکھا کہ اس میں ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف موجود تھے, آرمی چیف ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر اس میں موجود تھے, وزیر دفاع اس میں موجود تھے, وزیر اطلاعات اس میں موجود تھے, سول اور فوجی افسران اور شہداء جو ہیں ان کے رشتہ داروں نے اس میں شرکت کی. وزیر اعظم جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں انہوں نے میجر عدنان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان کی بہادری اور قوم کے دل میں ہمیشہ ان کی بہادری جو ہے وہ زندہ رہے گی. اور پھر اس کے بعد ان کو ان کے آبائی شہر راولپنڈی میں مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ جو ہے وہ دفن کر دیا گیا. دفن تو صرف باڈی ہوتی ہے,
اللہ تعالیٰ تو قرآن پاک میں کہتے ہیں نا کہ شہید جو ہے وہ ہمیشہ زندہ ہوتا ہے، وہ کھاتا بھی ہے، وہ پیتا بھی ہے، وہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے، لیکن ہماری جو یہ کمزور آنکھیں ہیں، ظاہری طور پہ ہماری جو ظاہری آنکھیں ہیں، ہم ان کو محسوس نہیں کر پاتے۔ میجر عدنان جو ہیں ان کی شہادت، ان کے کوما میں جانے، ان کے بے ہوش ہونے اور پھر ان کی تدفین تک پوری قوم نے، میں کہتی ہوں کہ لوگوں نے اپنے سٹیٹس، جو پرسنل سٹیٹس ہیں ان پہ بھی ان کی تصاویر جو ہیں وہ لگائی ہوئی تھیں۔ میجر عدنان کی شہادت کی خبر سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، جہاں عوام نے نہ صرف انہیں خراج عقیدت، خراج تحسین پیش کیا، بلکہ ان کے لیے نشان حیدر جیسے اعلیٰ فوجی اعزاز کا بھی مطالبہ کیا، اور وہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ ان کے سابق کمانڈر آصف غفور جو ہیں، جن کی قیادت میں اور جن سے انہوں نے بہت کچھ سیکھا تھا، آصف غفور نے بھی ایک جذباتی قسم کی پوسٹ میں لکھا اور ان کی بہادری کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس کے علاوہ ایک صارف نے لکھا کہ یہ دھرتی تا قیامت اس شہید کی مقروض رہے گی، ماں کا لال شیر جوان اپنے زخمی سولجر کو بچانے کے لیے خود لپٹ کر اس کی ڈھال بن گیا۔